نو گو اس اصل پر آج ملک پاکستان کے بڑے بڑے نام تشریف لا رہے ہیں. میں ایز عالم یہاں نہیں بیٹھا, آستانہ علیہ بارو شریف سے مجھے قلبی لگاؤ اور محبت ہے اور ان کی شفقتیں ہیں. میں میزبان کے طور پر عرض کر رہا ہوں, دور و نزدیک سے ملک کے بڑے نام اشوک کے جلوہ گر ہیں, مفتی اعظم پاکستان, محسن سنت مفتی محمد منیب الرحمان صاحب بھی جلوہ گر ہیں, جلوہ گر ہوں گے اس اسٹیج پہ. وہ کاظمی خاندان, وہ مینار نور, وہ علم و حکمت کے شہنشاہ, وہ غزالی زمان, آج ان کی بھی نمائندگی ہے اس اسٹیج پر. وہ امیر المجاہدین, وہ ختم نبوت کا پرچم لہرانے والا, وہ مصطفیٰ کی عزت و ناموس کے لیے جیل کی سلاخوں میں بیٹھ کے بھی لبیک کے نعرے لگانے والا آج نمائندگی ہے اس اسٹیج پر. ہاں اہل سنت کا ہر بڑا نام آج اس اسٹیج پہ جلوہ گر ہو رہا ہے اور یہ تمام نام اس اسٹیج پہ جمع ہو کے آج اعلان کرنے والے ہیں. توجہ دینا, اعلان کرنے والے ہیں کہ جمہور اہل سنت کی بڑی تعداد اکثریت کل بھی اعلی حضرت کی تعلیمات کے قائل تھے, آج بھی اعلی حضرت کی تعلیمات کے قائل ہیں. آپ کھڑے ہو گئے اور اعلی حضرت کے نشان پہ میں گفتگو ختم کر یہ دیتا ہوں. آپ بلند آواز سے اعلی حضرت کو داد دیں, کرو تیرے نام پہ جا فدا, نہ بس ایک جان دو جہاں فدا, دو جہاں سے بھی نہیں جی بھرا, کرو کیا کروڑوں جہاں نہیں تیرے سامنے یوں دبے لچے, جو سہا عرب کے بڑے بڑے کوئی جان منہ میں زبان نہیں نہیں بلکہ جسم میں جان نہیں نہیں بلکہ جسم میں جان نہیں. سر عرش پر ہے تیری نظر, دل فرش پر ہے تیری نظر, ملکوت ملک میں کوئی شے وہ نہیں جو تجھ پہ ایا نہیں کرے مدحا اہل تمل رضا, پر اس بلا میں میری بلا میں گدا ہوں اپنے کریم کا, میرا دین پار آئے نہ نہیں. اہل سنت کا یہ پھاٹے مارتا سمندر بتا رہا ہے ناموس صحابہ کے پہرے دار ہم ہیں, ناموس اہل بیت کے پہرے دار ہم ہیں, عزت اولیاء کے پہرے دار ہم ہیں, ختم نبوت کے پہرے دار ہم ہیں, ناموس رسالت کے پہرے دار ہم ہیں. بتلا دو گستاخ نبی کو غیرت مسلم زندہ ہے, نام نبی پہ قد مرنے کا جذبہ کل بھی تھا اور آج بھی ہے, میرے نبی سے میرا رشتہ کل بھی تھا اور آج بھی ہے. میں شیر پڑھ کے چھوڑ دوں گا لیکن آپ کی داد باقی رہے گی, داد باقی رہنی چاہیے. میرے نبی سے میرا رشتہ کل بھی تھا اور آج بھی ہے, اپنا سب کچھ گنبد خضرہ کل بھی تھا اور آج بھی ہے. عشق محبت, عشق محبت, عشق محبت, عشق محبت. بتلا دو گستاخ نبی کو غیرت سنی زندہ ہے, بتلا دو گستاخ آل نبی کو غیرت سنی زندہ ہے, بتلا دو گستاخ اصحاب نبی کو غیرت سنی زندہ ہے, دین پہ مر مٹنے کا جذبہ کل بھی تھا اور آج بھی ہے. ہمارا جینا بھی یا رسول اللہ کے لیے ہے, ہمارا مرنا بھی یا رسول اللہ کے لیے ہے.